बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन काम आप देख रहे हैं दुनिया मेरे आगे यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। इस वीडियो के अंदर अफगानिस्तान से मुताल्लिक कुछ ताज़ा और बड़ी खबरें हैं वो आपके सामने रखने जा रहे हैं। नाज़रीन काम अफगान तालिबान के अमीरुल मोमिनीन मुल्ला हिबतुल्लाह अखुंज़ादा ने एक ताज़ा बयान जारी किए हैं, एक ताज़ा ऑर्डर जारी किए हैं जिसके अंदर ख़वातीन के हुकूक से मुताल्लिक अहम हिदायत दी गई हैं। आप जानते हैं अफगानिस्तान के अंदर तालिबान को मगरबी दुनिया से, अमेरिका से, यूरोप से सबसे ज़्यादा तनकीद ख़वातीन के मसले को लेकर की जा रही है। अफगान तालिबान पर इल्ज़ामात हैं कि वो ख़वातीन को पढ़ने का राइट नहीं देते हैं, वो ख़वातीन को जॉब करने नहीं देते हैं, वो ख़वातीन के ऊपर होने वाले मज़ालिम को रुकवा नहीं रहे हैं और इसी तरह से जो ख़वातीन की ज़बरदस्ती शादियाँ होती हैं इस हवाले से तालिबान कोई इक़दाम नहीं करेंगे। इसके अलावा अफगान तालिबान ख़वातीन को आज़ादाना तौर पर जो एहतिजाज है, जो प्रोटेस्ट है और इसके अलावा जैसा कि अफगानिस्तान की काबीना है या अफगानिस्तान की हुकूमत है उसके अंदर तालिबान ख़वातीन को शामिल नहीं कर रहे हैं। तो इस तरह के इल्ज़ामात हैं तालिबान पर। इन इल्ज़ामात के जवाब में तालिबान पहले भी मुख्तलिफ बयानात सादिर करते रहे हैं, मुख्तलिफ बयानात देते रहे हैं। अब नाज़रीन तालिबान के अमीरुल मोमिनीन मुल्ला हिबतुल्लाह अखुंज़ादा की जानिब से एक इंतहाई अहम बयान नशर हुआ है जिसे अफगानिस्तान की इमारत इस्लामी के जो तर्जुमान हैं ज़बीहुल्लाह मुजाहिद, डॉक्टर नईम वर्दक, सोहेल शाहीन और दीगर जो ऑफिशल्स हैं उन सब ने अपने ट्विटर अकाउंट से इस बयान को नशर किया है। ये बयान कई ज़ुबानों के अंदर नशर हुआ है, फ़ारसी के अंदर, इंग्लिश के अंदर है, पश्तो के अंदर और दीगर ज़ुबानों में। आपके सामने नाज़रीन इस बयान के जो चीदा नुकात हैं, जो अहम नुकात हैं वो आपके सामने रखने जा रहे हैं। अफगानिस्तान के हवाले से जो ख़वातीन के हुकूक हैं इस हवाले से तालिबान के अमीरुल मोमिनीन मुल्ला हिबतुल्लाह अखुंज़ादा का ये पहला बयान है जो नशर हुआ है। इस बयान के अंदर ये बात कही गई है कि इमारत इस्लामी के तमाम इदारों को खुसूसी हिदायत दी जाती हैं कि लड़कियों के निकाह में इजाज़त ज़रूरी है, यानी कोई भी बालिग लड़की उसकी शादी, उसका निकाह उसकी इजाज़त के बगैर नहीं किया जा सकता है। प्रेशर करना, प्रेशर डालना, ज़बरदस्ती करना इसकी इजाज़त नहीं है। अफ़गान तालिबान के तमाम इदारे और तमाम गवर्नर्स और तमाम लोग इस बात की यकीन दहानी कराएं और इस बात को यकीनी बनाएं कि किसी भी सतह पर, किसी भी जगह पर लड़कियों की ज़बरदस्ती शादी ना हो, निकाह की इजाज़त लड़कियों से ली जाए, किसी पर कोई ज़बरदस्ती या जबर नहीं होना चाहिए। ये इस बयान की पहली शिक है। जबकि नाज़रीन दूसरी शिक के अंदर यह बात कही गई है कि औरत कोई माल नहीं है बल्कि एक आज़ाद इंसान है, एक काबिल एहतराम इंसान है, उसकी आज़ादी का एहतराम करना ज़रूरी है। लिहाजा औरत को बतौर माल के सुलह के अंदर या किसी मसले के अंदर देना या इसी तरह से किसी भी मामले में औरत का तबादला करना ममनू है। आप जानते हैं बहुत सी जगहों पर ऐसे वाक़यात रिपोर्ट हुए हैं अफगानिस्तान के अंदर है कि आपस की लड़ाई के अंदर, झगड़ों के अंदर है, एक दूसरे के साथ सुलह करने के लिए लड़कियों का तबादला होता रहा है। लेकिन अब अमीरुल मोमिनीन मुल्ला हिबतुल्लाह अखुंज़ादा ने इस पर पाबंदी आयद कर दी है और कहा है कि इस्लाम इसकी इजाज़त नहीं देता है, लिहाजा औरत की इज्जत का एहतराम ज़रूरी है। इसी तरह से तीसरी शिक के अंदर यह बात कही गई है कि अगर खामद फोत हो जाए तो बेवा जो औरत है उस पर शादी करने के लिए उसके रिश्तेदारों का, उसके भाई का या किसी और का जबर करना, ज़बरदस्ती करना, जोर लगाना या उसके मुस्तकबिल के लिए अपनी राय को लाजिम कर देना, ये इसकी इजाज़त नहीं दी जाएगी। जो औरत बेवा हो गई है वो इद्दत गुजारने के बाद, चाहे वो 4 माह 10 दिन हो या फिर जो अगर हमल हो तो उसके बाद, तो जो भी इद्दत है उस इद्दत के गुजारने के बाद उसको इजाज़त है कि वो जहाँ चाहे अपनी मर्जी से निकाह कर सकती है, उस पर किसी भी तरह से उसके रिश्तेदार जबर नहीं करेंगे। नाज़रीन जो तीसरी शिक है, जो चौथी शिक है इसकी, वो ये है कि बेवा को नए निकाह में महर देना ज़रूरी है। यानी बहुत सी जगहों पर, बहुत से कबाइल के अंदर चीज़ें देखी गई कि जो औरत बेवा हो जाए उसकी शादी के वक्त उसको महर नहीं दिया जाता है। तो तालिबान के अमीरुल मोमिनीन की हिदायत के अंदर यह बात मौजूद है कि बेवा को अगर निकाह नया किया जाए तो उस वक्त भी महर देना होगा। जबकि नाज़रीन जो इसकी पांचवी शिक है उसके अंदर यह बात कही गई है कि औरत को खामद और इसी तरह से वालिद
اور بچوں اور رشتہ داروں کے مال میں وراثت کا حق حاصل ہے۔ یعنی عورت کو اس طرح سے دور کر دینا کہ اسے مال کے اندر نہ والد حصہ دے، نہ ہی بھائی دیں یا پھر اس کا خاوند یا اس کے بچے، اگر اس کو مال کے اندر وراثت میں حصہ نہیں دیا جائے گا تو اس کی سزا ہوگی۔ عورت کی وراثت کے حقوق کا تحفظ یقینی بنایا جائے گا۔ امیر المومنین نے اس کی ہدایت کی ہے۔ اسی طرح سے ناظرین کرام ایک اور شق اس آرڈر کے اندر بیان کی گئی ہے کہ تعدد ازواج کی صورت میں تمام خواتین کے ساتھ تمام بیویوں کے ساتھ یکساں سلوک کیا جائے گا۔ یعنی اگر کسی شخص کی ایک سے زائد شادی ہیں اور 2 یا 3 یا 4 شادی ہیں تو تمام خواتین کے درمیان میں یکساں سلوک کیا جائے گا اور کسی پر کوئی برتری نہیں ہوگی۔ اس حوالے سے اگر کوئی خامد غفلت کا مرتکب ہوگا تو اسے سزا کا سامنا کرنا پڑے گا۔ جبکہ ناظرین کرام اس آرڈر کے اندر یہ بات بھی کہی گئی ہے کہ یہ جو عورتوں کے حقوق ہیں، یہ جو خواتین کے حقوق ہیں، ان حقوق کی پاسداری کے لیے اور ان پر عمل کروانے کے لیے جو تمام امارت اسلامی کے ادارے ہیں وہ فنکشنل ہوں گے، وہ اپنا رول پلے کریں گے۔ اسی حوالے سے کہا گیا ہے کہ وزارت مذہبی امور اور اسی طرح سے جو افغانستان کے اندر شعبہ دعوت و ارشاد ہے، ان کے علماء کرام، سکالرز اور ان کے مسئولین اور ذمہ داران ان عورتوں کے حقوق کی ہر جگہ پر تشہیر کریں گے، اپنے بیانات کے اندر، جمعے کے خطاب کے اندر، اور اسی طرح سے لکھ کر اور دیگر ذرائع سے سوشل میڈیا کے ذریعے سے اس کی تشہیر کی جائے گی۔ ساتھ ساتھ آرڈر دیا گیا ہے کہ سپریم کورٹ اپنی متعلقہ ماتحت عدالتوں کو پابند بنائے گی کہ عورتوں کے حقوق سے متعلق فیصلے جلدی صادر کیے جائیں اور عورتوں کے حقوق سے متعلق عدالتوں میں خواتین کو، چاہے وہ بیوہ ہو، چاہے وہ کوئی اور خاتون ہو، اس کا کوئی بھی مسئلہ ہو تو اس کے حقوق سے متعلق فوری طور پر عدالتیں عمل کریں۔ سپریم کورٹ اس کی پابندی کروائے کہ اپنی ماتحت عدالتوں سے۔ ساتھ ساتھ اس آرڈر کے اندر یہ بات بھی کہی گئی ہے کہ گورنرز کو اور ان کے نائبین کو اور امارت اسلامی کے دیگر مسئولین کو اور ذمہ داروں کو بھی پابند کیا جاتا ہے کہ وہ بھی اس آرڈر پر عمل کروانے کے لیے تمام کی تمام جو طاقت ہے، تمام کے تمام جو اختیارات ہیں ان کو استعمال کریں گے اور کسی خاتون پر، کسی بھی عورت پر ظلم نہیں ہونے دیا جائے گا۔ اس آرڈر کے اندر یہ بات بھی کہی گئی ہے کہ غفلت کرنے والوں کو جو سزائیں ہیں ان کا سامنا کرنا پڑے گا۔ کسی بھی طرح سے عورتوں پر ظلم ہوا یا کسی بھی طرح سے اسلامی تعلیمات کی پامالی کی گئی تو اس کی سزا بھگتنا پڑے گی۔ ناظرین کرام افغان طالبان کے امیر المومنین ملا ہبت اللہ خونزادہ کے اس بیان کے بعد اب مغرب کو، یورپ کو، امریکہ کو جو الزامات ہیں، جو طالبان پر پابندیاں ہیں، انہیں ختم کر دینا چاہیے۔ طالبان پہلے بھی یہ باور کرا چکے ہیں کہ اسلام کے اندر عورتوں کے حقوق موجود ہیں، ہم اسلامی تعلیمات کو ماننے والے ہیں، اس کی تنفیذ کرنے والے ہیں، لہٰذا ہمیں یہ الزام نہ دیا جائے کہ ہم عورتوں پر ظلم کرتے ہیں۔ ناظرین کرام آپ جانتے ہیں امریکہ، یورپ اور مغربی معاشرہ یہ چاہتا ہے کہ جس طرح سے یورپ کے اندر، امریکہ کے اندر خاندانی سسٹم تباہ ہوا، جس طرح سے وہاں فحاشی، عریانی اور زنا کے وجہ سے وہاں مختلف مسائل پیدا ہوئے، اسی طرح سے افغانستان کے اندر بھی ہو۔ لیکن افغان طالبان امارت اسلامی بے حیائی کو اور فحاشی کے کلچر کو فروغ نہیں دینا چاہتی ہے۔ افغانستان کے اندر اس وقت مختلف وزارتیں ہیں اور مختلف ادارے ہیں جن میں خواتین ڈیوٹیاں کر رہی ہیں اور جابز کر رہی ہیں، اور اسی طرح سے افغانستان کے سکولز کھلے ہوئے ہیں، کالجز کھلے ہوئے ہیں، یونیورسٹیاں کھلی ہوئی ہیں جہاں پر بچیاں، لڑکیاں تعلیم حاصل کر رہی ہیں۔ افغان طالبان کہتے ہیں کہ مغرب کو خواتین کے مسئلے کو لے کر امارت اسلامی کو دنیا کے اندر بدنام نہیں کرنا چاہیے اور نہ ہی پروپیگنڈا کرنا چاہیے۔ ناظرین کرام اس آرڈر کے جاری ہونے کے بعد اب دنیا کا منہ بند ہو جانا چاہیے اور اس آرڈر کے جاری ہونے کے ساتھ ہی افغانستان کے اندر اب جو روشن خیال لبرل سیکولر خواتین ہیں انہیں بھی خاموش ہو جانا چاہیے۔ ناظرین کرام ایک اور خبر آپ کے سامنے رکھتے ہیں، یہ خبر بھی افغانستان سے متعلق ہے۔ سابق افغانستان کے صدر حامد کرزئی نے ایک تازہ انٹرویو دیا ہے۔ اس انٹرویو کے اندر انہوں نے یہ بات کہی ہے کہ افغان طالبان کے ساتھ ان کا کوئی جھگڑا نہیں ہے، کوئی اختلاف نہیں ہے۔ افغان طالبان ان کے بھائی ہیں اور افغانستان کی نئی حکومت ان کے پاس ہے۔ افغان طالبان کی مدد کرنا ضروری ہے اور ہم اس سلسلے میں تعاون کر رہے ہیں۔ ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی مطالبہ کیا کہ امریکہ کو، یورپ کو اور دیگر ممالک کو افغانستان کی نئی حکومت پر، امارت اسلامی پر پابندیاں لگانے کا کوئی حق نہیں ہے۔ جو $10 ارب کے اثاثے منجمد کیے گئے ہیں افغانستان کے، وہ تمام افغانستان کی عوام کے ہیں، انہیں فوری طور پر بحال کر دینا چاہیے۔ آپ جانتے ہیں حامد کرزئی اور اسی طرح سے عبداللہ اور دیگر کچھ سیاستدان ہیں،
وہ کابل کے اندر رہائش پذیر ہیں، طالبان کی جانب سے ان پر کوئی پابندی نہیں ہے، طالبان نے ان پر کسی بھی طرح کا کوئی ظلم بھی نہیں کیے ہیں اور ان کو تمام کے تمام حقوق حاصل ہیں جو دیگر شہریوں کو حاصل ہیں۔ ناظرین، افغانستان کے حوالے سے اب تک کی بڑی خبریں تھیں جو آپ کے سامنے رکھی گئی ہیں، اس حوالے سے جو آپ کی رائے ہو کامنٹ کے ذریعے سے، واٹس ایپ کے ذریعے سے ہم تک پہنچایا کریں۔ آپ کے آراء کی روشنی میں ویڈیوز کو مزید اچھا اور بہتر بنایا جاتا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔